کنسرٹ کے ہمارے معزز اسٹوڈینٹس السلام علیکم. میں پرسنلی شکریہ ادا کرتا ہوں جناب اشتیاق صاحب کا کہ انہوں نے ڈی جی صاحب کی سپرویژن میں یہ اتنی اچھی آپ لوگوں کی ایک موومنٹ میں کہہ سکتا ہوں اسٹارٹ کی ہوئی ہے. جس طرح اشتیاق صاحب نے انٹروڈکشن میں بتایا, میں اور بھی ڈسٹرکٹس میں اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں ہم نے اسٹوڈنٹس کو انگیج کیے, لیکن اس میں موسٹلی اس طرح تھا کہ آئی وڈ گو ٹو اینی یونیورسٹی اور کالج اینڈ وڈ ڈیلیور اے لیکچر سمپلی, تو اس سے پھر بڑے اچھے ریزلٹس آ گئے. آپ لوگ ہمارے امبیسڈر بن گئے اور ایک طرح سے اس کا ایک چین ریئیکشن بن جائے گا, ٹرگرنگ ایفیکٹ ہوگا اس کا, بجائے اس کے کہ میں ہر یونیورسٹی جاؤں اور ایک ہی ہم میسج تو میرا اور آپ لوگوں کا ایک ہی ہوگا. اسپیشلی جو ہم فوکس کر رہے ہیں, ڈرگس تو بہت سارے ہیں لیکن آئس پہ جو ہم فوکس کر رہے ہیں, انفارچونیٹلی جو لوگ اس ڈرگس کے بزنس میں انوالو ہیں ان کا زیادہ فوکس جو ہے وہ ہمارے اسٹوڈنٹس پہ ہے, انفارچونیٹلی زیادہ تر یونیورسٹیز اور کالجز اور پیرنٹس جو ہوتے ہیں, ہم پیرنٹس وہ تو ہم بلائنڈ ٹرسٹ کرتے ہیں اپنے بچوں کو یونیورسٹیز اور اسکولس اور کالجز پہ بھیج دیتے ہیں, اسپیشلی جو بارڈر کیا اس کو کہتے ہیں جہاں پہ ہاسٹلس ہوتے ہیں بارڈرس ہوتے ہیں وہاں ایسے اداروں پہ ہم بلائنڈ ٹرسٹ کرتے ہیں اپنے بچوں کو بھیجتے ہیں. لیکن ڈیورنگ مائی پوسٹنگ ایز ایس ایس پی آفس تو کوئی اس طرح کی انسیڈنٹ ہو گئے وچ وار ہائی اوپننگ فار آل آف اس اور جو کہ بہت زیادہ تشویشناک تھے. ایک ایک انسیڈنٹ اگر میں رپورٹ کرتا جاؤں تو پھر ٹائم ملتا ہے, لیکن یہ ہے کہ جو ہمارے سوسائٹی کے اندر ایک بڑے خطرناک اس طرح کے ٹرینڈ چل پڑے ہیں کہ جو ہمارے بچے ہیں وہ ان کو اس طرح کی انٹائسمنٹ کے ذریعے سے اس ڈرگ پہ لگا دیا جاتا ہے کہ بھائی یہ تو انٹرٹینمنٹ ڈرگ ہے, یو انجوائے فار این آور آر ٹو ان اے پارٹی, یا اس سے آپ کا اسٹڈی اسٹیمنا بڑھ جاتا ہے, اس طرح کے فالس اسٹیٹمنٹ کے ذریعے سے اس پر بہت ہی خطرناک ڈرگ کے وبادی بن جاتے ہیں. ایک ہی دفعہ جب ایک اسٹوڈنٹ اس ڈرگ کو لے لیتے ہیں تو اٹ از ویری ہائیلی ایڈکٹیو, تو اس سے پھر وہ اپنے آپ کو پھر وہ جو عادت ہے وہ پھر چھوڑا نہیں پاتے ہیں, تو یو بیکم این ایڈکٹ اور پھر آپ نے جو اس کے کنسیکوینسز ہیں وہ مجھ سے زیادہ آپ کو پتا ہے کہ اس کے کیا ہو سکتے ہیں. اینی وے انسٹیڈ آف فوکسنگ آن ڈیلیورنگ اینی لیکچر ٹو یو آن دس ڈرگ, یو آر آلویز اویئر آف دی بیڈ اور ڈینجرس کنسیکوینسز آف آئس, صرف میں آپ کو آپ کے جو ایفرٹ ہے اس پہ میں آپ کو ویلکم اور شاباش کہنا چاہتا ہوں, اور مجھے امید ہے جو آپ جاتے ہیں کالجز یونیورسٹیز میں تو ہمارے شہداء ہمارے غازی ان کا بھی ہم ان کو بھی ہم یاد رکھیں, اور ساتھ ساتھ جو کے پی پولیس میں نئے انیشیٹیوز دیے گئے ہیں اس میں آپ لوگوں کا یہاں پہ مدعو کرنا, اس کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ ایک تو آپ ہمیں اپنے ایفرٹس پروائڈ کرتے ہیں بلکہ بہت زیادہ ایفرٹس ہیں وہ بھی آپ ہمیں پرنٹ کریں,
اور ہم آپ کو کیمپنگ پولیس کے جو انیشیٹیوز ہیں جس کی وجہ سے ہماری پولیس فورس کا جو ریٹنگ ہے وہ ہائی ہو گئی ہے, اس کے متعلق ہم آپ کو بریف کریں اور پھر یہی چیزیں جو ہیں وہ آپ اس کو آگے جا کے لوگوں کو بتائیں, تاکہ جس جس کا جو جو مسئلہ ہوتا ہے ہمارے پاس جو نئے انیشیٹیوز ہیں اس میں جو سسٹم میں امپروومنٹ آئی ہے آپ ان کے انیشیٹیوز کے لیے بھی ہمارے پیسے لگ جائیں.